عام کیا جا رہا ہے, منشیات عام کیے جا رہے ہیں اور بدکرداری عام کی جا رہی ہے. ہر ایک گھر میں آپ لوگ بھی اس کا حصہ بنے, اس جرم کا, اس گناہ کا, بدترین گناہ کا. اس لیے آپ سوچیے آپ اس ظلم اور جاگرانہ سسٹم کا حصہ نہ بنیے. میں آپ کی ہمدردی کی بات کر رہا ہوں, آپ کی محبت کی بات کر رہا ہوں. اس کے خلاف آواز اٹھائیے, اس غاصبانہ قبضے کے خلاف, اس جابرانہ قبضے کے خلاف, اس بے حیائی کے قبضے کے خلاف. یہ شراب عام کی جا رہی ہے, بدکاریاں عام کی جا رہی ہیں, یہاں کے لوگوں کا ظلم کیا جا رہا ہے, کرائسس پیدا کی جا رہی ہے جگہ جگہ. کرائسس آئندہ بھی کرائسس پیدا کی جائے گی آئندہ یہاں گلے کی کرائسس پیدا کی جائے گی. اور جموں کے لوگوں کو کہا جائے گا کہ ناکہ بندی کرو, ٹنل کے آگے کوئی چیز نہ جانے دو. یہ ماحول پیدا کرے گا یہاں ہندوستان صرف اس لیے کہ اس کے سامراجی قوت کے آگے جھکا جائے. لیکن میری طرف سے آپ اپنے حاکموں کو بھی کہہ دیجیے, دلی کے حکمرانوں تک بھی پیغام پہنچا دیجیے. ایک آرمی آفیسر نے کہا ہے, کل ہی ایک زندہ حیثیت سے مجھے اطلاع ملی ہے, اس نے کہا ہے کہ یہاں صرف 18 یہ مجاہدین ہیں جو ان کو ملٹنٹ کہا ہے, اور یہ جو قتل گاری ہو رہی ہے گیلانی کروا رہا ہے. ان کا مقصد یہ ہے کہ گیلانی کو قتل کریں, تحریک حریت کو ٹھوس دیں. ان سے میرا کہیے پیغام پہنچا دیجیے کہ گیلانی کو آپ قتل کریں. اگر آپ کو یقین ہے کہ گیلانی کے قتل سے یہاں ہندوستان کے خلاف جو جنگ آزادی نہیں چلے گی, تو اس کو بولے گیلانی کو قتل کرو اور پھر تجربہ کرو. گیلانی کے قتل ہو جانے کے بعد یہاں کا ایک ایک جوان گیلانی بنے گا انشاءاللہ. ہندوستان کے اس وقت تک لڑتے رہیں گے جب تک یہاں ہندوستان کا ایک بھی فوجی اس مقدس سرزمین سے پاک نہیں ہو جائے گا اور باہر نہیں ہو جائے گا. تو دلی والوں تک پیغام پہنچا دیجیے, میں ہر چیز کے لیے تیار ہوں. آپ کی گرفتاری کی کوئی بات نہیں.